जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे सुबह हिदायत में। और इस वक्त आ जाता है छोटा अमल अजीम सवाब, छोटे नहीं की बड़ा सवाब का। और इसमें हम कुरान पाक की सूरतों के फ़ज़ाइल आपके साथ बयान कर रहे हैं। और आज जिस सूरा का नंबर है वो है सूरा नंबर 21, सूरह अंबिया। उसके फ़ज़ाइल आपके साथ बयान करेंगे। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह अंबिया की चाहत रखते हुए तिलावत करे तो वो उस शख्स की मानिंद होगा जो नाज़ो नेमत से भरपूर जन्नतों में अंबिया का हम नशीन हो, और वो पूरी ज़िंदगी लोगों का आँख की तारा होगा। सारी ज़िंदगी लोगों की आँख का तारा होगा। ना सिर्फ आपको अंबिया की हम नसीब होगी, बल्कि आप दुनिया में भी लोगों के आँख के तारे होंगे। उसके बाद इमाम फरमाते हैं, इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो भी इस सूरा को 75 बार 75 टाइम्स पढ़े उसे दुश्मनों पर कामयाबी नसीब होगी। बहुत मुश्किल है 75 टाइम्स पढ़ना, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि दुश्मनों में कामयाबी हासिल हो तब आप इसको 75 बार अगर पढ़ेंगे तो फिर दुश्मनों पे कामयाबी हासिल होगी। उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो सूरह अंबिया की तिलावत करेगा खुदा उसका हिसाब आसान करेगा। जिस पैगम्बर का कुरान में नाम मौजूद है वो सब उससे मुसाफा करेंगे और उसे सलाम करेंगे। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, कितने ही खूबसूरत फ़ज़ाइल सूरह अंबिया के आपके साथ शेयर किए हैं। मुझे उम्मीद है आपने नोट किए होंगे और आप ज़रूर सूरह अंबिया की तिलावत किया करेंगे। उसके बाद सूरह नंबर 22 है सूरह हज। उसके बारे में आपको बताते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो हर 3 दिन में एक मरतबा सूरह हज की तिलावत करेगा, जो हर 3 दिन में एक मरतबा सूरह हज की तिलावत करेगा, वो 1 साल गुजरने से पहले हज पर जाएगा। और अगर सफ़र हज में मर गया तो जन्नत में दाखिल होगा। रावी कहता है कि अगर हमारे मुखालफों में से था तो फिर, तो हज़रत ने फरमाया इसका कुछ अजाब कम हो जाएगा। यानी कि अगर आप हज पे जाने के आपका दिल करता है, बाज़ औक़ात ऐसा होता है नाज़रीन कि आपके पास तमाम सहूलतें भी होती हैं, फिर भी जो है आप हज पर नहीं जा पाते। आपके पास माल और दौलत सब कुछ होता है, लेकिन पता नहीं शायद आपका बुलावा नहीं होता या आप हज पे नहीं जा पाते। तो फिर अगर आप इसकी हर 3 दिन में से एक दिन तिलावत करेंगे तो आप उसी साल जो है वो हज की सआदत आपको नसीब होगी। और ऐसा इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने हदीस में बयान किया है। उसके बाद अगर आप जो है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह हज की तिलावत करेगा खुदा उसे हज और उम्रे का सवाब अता करेगा। उन तमाम लोगों की तादाद के बराबर सवाब अता करेगा जो हज और उम्रा अदा कर चुके हैं या अदा करेंगे। यानी कि आप सूरह हज की फ़कत तिलावत करेंगे तब भी आपको हज और उम्रे का सवाब मिलेगा। अगली सूरह नंबर 23 सूरह मोमिनून। इसके बारे में आपको बताते हैं। सूरह मोमिनून जो है इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह मोमिनून की तिलावत करेगा खुदावंद मुताल उसका खात्मा सआदत पर करेगा। जो हर जुम्मा बाकायदगी से इसकी तिलावत करेगा तो फिरदौस आला में इसकी मंजिल पैगम्बरों और रसूलों के साथ होगी। और फिर रहमतुल लिल आलमीन सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो इस सूरह की तिलावत करेगा तो क़यामत वाले दिन फरिश्ते इसे नसीम और खुशबुए बहिश्त की बशारत देंगे। और जब फरिश्ता उसकी रूह कब्ज़ करने के लिए आएगा तो उसी तरह की बशारत देगा कि जिससे इसकी आंखें रोशन हो जाएंगी। और एक मसला कि अगर आपके घर में कोई मुझे उम्मीद है कि ऐसा तो नहीं करता होगा, लेकिन अगर कोई बेराह रवी का शिकार हो गया है या शराब खोरी करता है तो उसके लिए भी सूरह मोमिनून बताई गई है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स इस सूरह को रात के वक्त सफ़ेद कपड़े पर लिख कर शराब खोर को बांध दे तो वो कभी भी शराब ना पिएगा और अल्लाह के हुक्म से शराब खोरी से दूर हो जाएगा। और फिर इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स नमाज से गाफिल रहता हो वो 7 मरतबा इस सूरह की बाकायदगी से तिलावत करे तो फिर वो नमाज बाकायदगी से पढ़ने लगेगा। जो शख्स नमाज से गाफिल रहता हो वो 7 मरतबा इस सूरह की तिलावत करे तो बाकायदगी से नमाज पढ़ने लगेगा। जी नाज़रीन, ये हमने आपके साथ शेयर किए हैं छोटा अमल अजीम सवाब। मुझे उम्मीद है कि आपने नोट कर लिया होगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही कल अगली सूरतों की फ़ज़ाइल बयान करेंगे। अब बढ़ते हैं फारूक भाई की जानिब और सुनते हैं ताज़ा तरीन खबरें। जी बहुत शुक्रिया नाज़रीन। ताज़ा तरीन खबरों में शिया किलिंग से मुतालिक एक अहम खबर। सबसे पहले कि कराची में शिया अफराद का कत्लेआम भी जारी है और आज अजीम हुसैन और मुज़फ़्फ़र हुसैन को रंगी में शहीद किया गया है। कराची में शिया अफराद का कत्ल जारी। आज अजीम हुसैन और मुज़फ़्फ़र हुसैन को रंगी के इलाके में शहीद कर दिया गया। तो बहुत ही अफसोसनाक किलिंग का जो मामला है वो उसी तरह जारी है। लेकिन दूसरी तरफ जहाँ पर दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात की बात हो रही है, पकड़ धकड़ की भी बात हम सुनते हैं,
لیکن وہی کل کا جو ایک بیان علامہ ساجد نقوی صاحب کا جو ہمارے ذہن میں ہے، نوابشاہ میں پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے بتایا کہ اگر ہر مہینے صرف 5 دہشت گردوں کو پھانسی پہ لٹکا دیا جائے تو اس طرح کے واقعات، جو دہشت گردی کی ایک فضا ہے، جگہ جگہ گلی گلی خون بکھرا ہوا ہے پاکستان میں، جو دندناتے دہشت گرد پھر رہے ہیں، یہ بالکل ختم ہو سکتا ہے اگر 5 دہشت گرد ہر مہینے ان کو قرار واقعی سزا دے دی جائے۔ تو یہ بالکل جائز مطالبہ ہے، اور جب تک ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی بھی دہشت گرد ہے، کوئی بھی امن و امان خراب کرنے والی اگر کوئی بھی شخصیت ہے، اس کو یہ خطرہ نہیں ہوگا کہ میرا انجام بہت برا ہو سکتا ہے، تو پھر وہ اس کے ساتھ ساتھ کئی لوگ وہ اور بھی جڑیں گے۔ لیکن یہاں پر بدنصیبی ہے کہ ایسے لوگوں کو بجائے کہ خطرہ ہو کہ ہمارے ساتھ کچھ آنے ہاتھوں سے نپٹا جائے گا، ہمیں کوئی سزا ملے گی، لیکن الٹا ان سے مذاکرات کی بات ہوتی ہے، ان کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، اور ایک باقاعدہ دھڑا یا ایک ان کو ایسا مقام دے دیا گیا ہے کہ آپ کو دفاتر دینے کا بھی اعلان ہوتا ہے، آپ کو پورا ایک پروٹوکول دینے کی بھی بات ہوتی ہے، آپ جن جن لوگوں کے نام لیں وہ کمیٹیوں میں شامل ہوں گے، جن لوگوں کو آپ پسند نہ کریں وہ کمیٹیوں میں شامل نہیں ہوں گے۔ حکومتیں آپ کے نام سے آ رہی ہیں، کوئی سیاسی جماعت اگر جلسہ کرنا چاہے تو اگر آپ چاہیں تو جلسہ ہو پائے، اگر آپ نہ چاہیں تو جلسہ نہ ہو پائے، یعنی پوری جو باغ دوڑ ہے، پورا جو کنٹرول ہے وہ دہشت گردوں کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ اور جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کے ہونٹ کانپتے ہیں کسی بھی بڑے دہشت گرد کا نام لیتے ہوئے، ججز جو ہیں ان پہ بھی حملے ہوئے ہیں، اور جو آپ نے دیکھا کہ بہت سے ایسے کیسز ابھی تک پینڈنگ پڑے ہیں، اور جو کیسز میں جن کو سزا دے دی گئی ہے، سنا دی گئی ہے، اس حوالے سے جو آخری احکامات ہوتے ہیں صدر صاحب کی طرف سے، نہ پچھلے صدر آصف زرداری صاحب نے یہ ہمت کی، جرت کی کہ جو پھانسی کی سزائیں رکی ہوئی ہیں وہ پھانسی کی سزائیں دی جائیں، اور نہ ہی اس وقت کے جو صدر ممنون حسین صاحب ظاہر انہوں نے وہی کرنا ہے جو ان کے میاں نواز شریف صاحب نے فرمانا ہے۔ تو ایک وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ ہمارے کیونکہ ویسٹ یا جو مغربی ممالک ہیں، امداد کا دار و مدار اس پہ ہے کہ ہم جو پھانسی کی سزا ہے اسے معطل رکھیں۔ عجیب و غریب بات ہے، پھانسی کی سزا امریکہ میں بھی دی جاتی ہے، سعودی عرب جس کو بہت بڑا ایک ہمسایہ اور بہت بڑا ایک برادر ملک مانا جاتا ہے، وہاں پر پھانسی کی سزائیں ہوتی ہیں۔ ہر اسلامی ملک میں جو دہشت گرد ہیں، جو منشیات فروش ہیں، ان کو بہت ہی کڑی سے کڑی سزائیں دی جاتی ہیں۔ تو یہاں پاکستان میں جب ہم شریعت کی بات کرتے ہیں اور اس پر عمل برداری کی بات کرتے ہیں تو یہ سب سے بڑی رکاوٹ میں سمجھتا ہوں کہ جو دہشت گرد اسی طرح دندناتے پھر رہے ہیں، کچھ دیر کے لیے وہ آتے ہیں کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اتنے لوگ پکڑے گئے ہیں، اتنا اسلحہ پکڑا گیا ہے، یہ فلاں جگہ آپریشن ہوا ہے، لیکن اس کے بعد شاید اس خبر کو سنانے سے پہلے وہ آزاد بھی ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو جب تک یہ نہیں ہوگا کہ ہر مہینے کم سے کم 5 افراد کو ایک خبر بنا دے، ہمیں کاش یہ بھی خبر سننے کو ملے کہ آج اتنے دہشت گردوں کو سزا سنا دی گئی ہے، تو کیا یہ اچھی بات ہے۔ دیگر جو لوگ اب فیکٹریاں ملتی ہیں، پہلے کسی گھر سے بارود بنانے کی جو ایک کوئی ایسے بو آ رہی ہے، یہ کچھ دہشت گرد پکڑے گئے ہیں، اب تو کراچی میں جہاں دیگر فیکٹریاں ملتی ہیں، اب بارود بنانے کی اور خود کچھ جیکٹیں بنانے کی فیکٹریوں پہ چھاپے اکثر مارے جاتے ہیں، اور وہاں پہ کلو کے حساب سے نہیں ٹنوں کے حساب سے بارود مل رہا ہے۔ تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے، جب تک اس کے حوالے سے کوئی بھی ایک آغاز نہ کیا گیا، روک نہ لگائی گئی، تو پھر یہ مزید بڑھنے کا خدشہ ہے۔ تو کراچی میں بھی یہی افسوسناک واقعہ ہوا ہے کہ عظیم حسین اور مظفر حسین کو آج شہید کر دیا گیا ہے۔ احتجاج ہوگا، ان کے گھر والے تھوڑا سا وہی بات کہ وہ تو نہیں بھول پائیں گے، تھوڑا سا کیا بول کے بڑی شدت کے ساتھ ساری زندگی کسی بھی گھر سے کوئی اس طرح کا سانحہ ہوتا ہے تو وہ زخم کبھی بھی بھرتا نہیں ہے، لیکن ایک آس امید ضرور ہوتی ہے ان کے لواحقین کو کہ اگر انصاف کہیں ہوتا ہوا نظر آئے، اگر کوئی انہی کے جو قاتل ہے ان کو بھی ویسی سزا ملے تو شاید ان کی جو ماں ہے یا ان کے جو بچے ہیں تھوڑا سا یہ سکون محسوس کر سکے کہ لیجئے جو دہشت گرد ہیں جنہوں نے یہ ظلم کیا تھا ان کو یہ سزا ملی ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا ضرور اجر دیں گے۔ لیکن یہاں پر انصاف ملنا جو ہے وہ بہت ہی ایک مشکل صورتحال اختیار کر چکا ہے، ناپید ہو چکا ہے، اور اس حوالے سے ہم نے کیا کرنا ہے، آگے جو ٹاپک ہے ہمارا کہ یہ جب تک ہمارا ایک جو ادارہ ہے فوج کا وہ کچھ نہیں کرے گا تو پھر یہ صورتحال جو کہ تو رہے گی۔ سیاستدان جو ہے ہمارے ان کی تو بندر باٹ آپ نے پچھلے 5 سال بھی دیکھی ہے، اور اس تقریباً سال ہونے والا ہے اس میں بھی آپ نے مظاہرہ ان کا دیکھ لیا ہے۔ سینٹ کے حوالے سے یہ خبر ہے کہ سینیٹرز بکاؤ کہنے پر سینٹ میں عمران خان کے خلاف ANP کے زاہد خان نے تحریک استحقاق جمع کرائی ہے، اور سینٹ سے عمران خان کے 40% کامیابی والے بیان پر بھی
واک آؤٹ کیا گیا ہے۔ تو یہ عمران صاحب کا یہ جو ایک کہنا تھا، ہم مورال اپ کرنے کی جو باتیں کرتے ہیں کھیل میں، لیکن فوج کا مورال انہوں نے اس انداز میں ڈاؤن کرنے کی کوشش کی ہے، یا وہ اتنے نادان ہیں یا اتنے ان میں یہ سوچ نہیں ہے کہ اس طرح کا اگر بیان دیا جائے گا تو اس کے اثرات کیا ہوں گے۔ ان کے بیان پر تبصرے سے پہلے جنرل کیانی صاحب کا جو ایک وضاحتی بیان ہے، ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کا مجھ سے منسوب بیان یکسر غلط ہے، لگتا ہے کل جماعتی کانفرنس میں عمران خان میری طرف متوجہ نہیں تھے اور میری بات ٹھیک طرح سے نہیں سن پائے۔ تو عمران صاحب نے یہ فرمایا کہ کیانی صاحب یہ کہہ رہے ہیں، نواز شریف صاحب نے کہا کہ یہ جو آپریشن اگر کیا جائے گا تو اس کی کامیابی کے امکانات محض 40% ہوں گے، لیکن یہاں پر کیانی صاحب اور دیگر جو لوگ وہاں پر موجود تھے ان کا کہنا ہے کہ اس انداز میں یہ بیان نہیں دیا گیا تھا، اس انداز میں یہ بیان دیا گیا تھا کہ 40% جو دہشت گردی ہے ملک میں، اگر یہاں پہ آپریشن کیا جائے گا تو وہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ پاکستان میں دہشت گردی کی صرف ایک وجہ یہ نہیں ہے، اس کے علاوہ فرقہ واریت بھی ہے، اپنے علاقائی طور پہ جو لسانی فسادات ہیں وہ بھی ہے۔ تو یہ نہ لیا جائے، فوج کی طرف سے یہ وضاحت کی گئی تھی کہ یہ نہ لیا جائے کہ پورے اس آپریشن اگر وزیرستان میں یا ان علاقوں میں ہوا تو پورے ملک میں امن ہوگا، 40% اس میں تبدیلی آئے گی۔ تو عمران صاحب نے کہا کہ نہیں، 40% صرف کامیابی کے چانسز ہے، 60% ہماری فوج ہی ایک شکست خوردہ فوج انہوں نے بنا دیا، جو ایک پاکستان کی دنیا کی ایک معنی فوج تصور کی جاتی ہے۔ تو یہ عمران صاحب نے جو بیان دیا تھا، اب ظاہر ہے وہ کرکٹ میں تو ہوتا ہے کہ چلے ایک میچ ہارے، اگلا نیا میچ آئے گا، جیتیں گے تو عوام پچھلا میچ بھول جائیں گے، لیکن یہاں پہ جو بیان ہے اور پاکستان کی سالمیت کے حوالے سے اور ایک اہم ترین ادارے کے حوالے سے جو بیان ہے، تو پھر سینٹ میں ان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور ہر جگہ ان کے جو ٹاک شوز ہیں ان کے حوالے سے ان پر سخت تنقید کی جا رہی ہے کہ آپ نے یہ بیان دیا تو کس انداز میں دیا اور کیا سوچ کے دیا ہے۔ جی اگلی خبر ہے، اگر میں ایک ملک کا نام ہٹا دوں اور یہ میں ایسے بیان کروں کہ بھارت کی پاکستان کے اندر کارروائی کی دھمکی، اور بھارت کے وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ اگر پاکستان نے بھارتی سیکورٹی محافظین کو رہا کرانے میں مدد نہ کی تو بھارت پاکستانی سرحد کے اندر فوج بھیج کر ان کو رہا کرانے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ یعنی اس انداز کے جو بیانات ہوں گے کہ بھارت پاکستان کے اندر کارروائی کرنا چاہتا ہے تو پاکستانی میڈیا ہو یا پاکستانی، اور خاص طور پہ ہمارا یہ جو بھی پلیٹ فارم ہے، ہم چڑھ دوڑیں گے اور پاکستان کی جو بھی ایک سالمیت کے حوالے سے بات کی گئی ہے اس کے حوالے سے شدت کے ساتھ اس پر بات کریں گے۔ لیکن یہ جو بات کی گئی ہے یہ ایران کی طرف سے بات کی گئی ہے، ایران کی پاکستان کے اندر کارروائی کی دھمکی دی گئی ہے، اور ایران کے وزیر داخلہ عبدالرضا رحمان نے کہا ہے کہ اگر پاکستان نے ایرانی سیکورٹی محافظین کو رہا کرانے کے لیے کچھ نہ کیا تو ایران پاکستانی سرحد کے اندر فوج بھیج کر ان کو رہا کرانے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ تو ایران کی جو حکومت ہے، ایران کے ساتھ جو ہمارے جو تعلقات ہیں، پاکستان کے جو حکومتی تعلقات ہیں وہ الگ ہیں، اور پاکستان کی جو عوام کے جو تعلقات ہیں وہ الگ ہیں۔ تو اس کو اسی تناظر میں دیکھا جائے کہ پاکستان اور بھارت کے جو حکومتی آپس میں اختلافات ہوتے ہیں اس پہ تنقید بھی ہوتی ہے، اس پہ مثبت رویہ بھی یا مثبت اس کا پوائنٹ آف ویو بھی لیا جاتا ہے۔ یہاں پر ایران کے جو وزیر داخلہ ہے، بالکل ان کا یہ جو بیان ہے بالکل اس کے منافی ہے کہ جو تاریخ پاک ایران دوستی کی چلی آ رہی ہے، اور جو لوگ ان کے 5 سیکورٹی اہلکار جو اغوا ہوئے ہیں وہ کن نے کیے، یہ ایک ایرانی دہشت گرد گروپ ہے جیش العدل، اور کچھ روز پہلے انہوں نے 5 ایرانی اہلکار اغوا کیے تھے، اور پاکستان بدنصیبی سے ایک ایسی جگہ بن چکا ہے، ایک ایسا ٹھکانہ بن چکا ہے کہ یہاں پر قانون کی عملداری کم ہے۔ پچھلے دنوں کیچ کے خود ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر اغوا ہو گئے تھے، بعد میں وہ رہا کروائے گئے۔ تو یہاں پر ایرانی وزیر داخلہ کی طرف سے یہ کہنا کہ اگر آپ نے کچھ نہ کیا تو ہم اپنی فوج بھیجیں گے، تو یہ کھلم کھلا ایک دخل اندازی کی بات ہے، اور پاکستان کی وزارت خارجہ نے اس کو پر تبصرہ کرنے سے فی الحال گریز کیا ہے، اور کہا ہے کہ اگر متعلقہ حکام نے اس کی تصدیق کی کہ وزیر داخلہ صاحب نے ایسے ہی کہا ہے تو پھر یہ واقعی کافی سنگین ایک بیان تھا، اور اس کو اسی انداز میں لیا جائے گا۔ اور یہاں ان کی جو حکومت ہے، ایرانی جو صدر روحانی صاحب ہیں، ان کو بھی اپنے وزیر داخلہ کے اس بیان پر ضرور نظر رکھنی چاہیے، اور اس حوالے سے اس کی مذمت کرنی چاہیے کہ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے، اور پاکستان میں حالات ایسے ہیں کہ خود پاکستان کے سابق وزیر اعظم کا اپنا بیٹا اغوا ہو چکا ہے۔ تو پھر یہاں پر اگر یہ کہا جائے کہ اب کسی بھی ملک کا اگر کوئی بندہ اغوا ہوا ہے اور وہ ان کی فوجیں
پاکستان کی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے یہاں پر آپریشن کرے تو ظاہر ہے پاکستان کی افواج نے بھی کوئی چوڑیاں نہیں پہن رکھی، یا اگر پاکستان اور ایران کے کوئی سابقہ تعلقات برادرانہ ہیں تو پھر اس حکومت کے ساتھ اگر انہوں نے کچھ اس انداز کا رسپانس آیا تو پھر پاکستان کے علاوہ اور اس کے ساتھ کوئی چارہ نہیں رہ جائے گا کہ پاکستان بھی اسی قسم کا رویہ اپنائے۔ تو یہ بیان بہت ہی ناشائستہ اور اس قسم کا بیان نہیں ہونا چاہیے جو وزیر داخلہ ایران نے دیا۔ ہم میڈیا والے یا ہم خاص طور پہ جو باتیں کرتے ہیں کہ بھارت کے خلاف اس قسم کا بیان دینا یا بھارت کے میڈیا کے حوالے سے اس قسم کی باتیں کرنا تو بہت آسانی سے ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی دوست ملک اس قسم کا بیان دے یا سعودی عرب بھی دے دیتا تو ہم بھی آڑے ہاتھوں لیتے، لیکن یہاں ایران کا معاملہ ہے، جو غلط ہے وہ غلط ہے اور جو صحیح ہے وہ صحیح ہے۔ ایران کی وزارت داخلہ کو اس چیز کی وضاحت کرنی ہوگی کہ آپ پاکستان کے اندرونی معاملات میں اس انداز میں کس قسم کی آپ کر سکتے ہیں کہ وہ خلاف ورزی کر کے آپ اندر آئیں اور خود کارروائی کر کے چلے جائیں، تو اس سے پاکستان اور ایران کے تعلقات مزید خراب ہوں گے، اور چند لوگ ہی ہوتے ہیں جو تعلقات ملکوں کے بھی خراب کر دیتے ہیں۔ یہاں پر ایرانی وزیر داخلہ صاحب کی بھی کچھ اسی قسم کی کوشش تھی، اس کی بھرپور مذمت ہونی چاہیے اور اس کی تحقیق بھی ہونی چاہیے ایرانی حکومت کی طرف سے۔ تو یہ ایک خبر تھی، بیلنس کرنے کی ضرور ہم نے کوشش کی کہ یہ نہ کہا جائے کہ ہم سعودی عرب پہ تو چڑھ دوڑتے ہیں، ایران کے حوالے سے کوئی غلط خبر ہو تو ہم اس پہ خاموش رہتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم نے اپنے پلیٹ فارم سے اس کی ضرور مذمت کی ہے کہ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے، ایران کی فوج کا کوئی حق نہیں بنتا کہ ان کے اگر لوگ اغوا بھی ہوئے ہیں وہ یہاں پر آ کے کارروائی کریں گے۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز کا پنجاب اسمبلی کے سامنے دھرنا اور حکومت کی طرف سے 35 کروڑ کی گرانٹ کا اعلان کیا گیا ہے، لیکن ورکرز کا مستقل کرنے کا جو مطالبہ ہے وہ ابھی تک قائم ہے۔ کل رات سے لیڈی ہیلتھ ورکرز سینکڑوں کی تعداد میں پنجاب اسمبلی کے سامنے بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ان کی جو نوکریاں ان کو مستقل کیا جائے۔ ہر قسم کے فنڈز حکومت کے پاس موجود ہے، ایم این اے، ایم پی ایز ان کے، اور ہر انداز میں جو قرض لیا جاتا ہے وہ پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے لیا جاتا ہے، لیکن سب سے جو پسا ہوا طبقہ ہے، ایک وہاں پہ ٹیچرز ہیں اور ایک جو صحت سے متعلق جو بھی امور ہیں ان کا جو طبقہ ہے یا اس کے جو ملازمین ہیں وہ ہمیشہ پاکستان میں پسا ہوا طبقہ شمار کیا جاتا ہے۔ تو حکومت کے یہ جو مطالبات پیش کیے گئے ان کے سامنے، تو اس کے لیے بھی کئی گھنٹے خواتین بیچاری جو ہیں وہ بالکل کھلے آسمان کے نیچے بیٹھی رہیں۔ اس پر حکومت نے تھوڑا سا اب ایک بیک فٹ لیا ہے، جس پر 35 کروڑ روپے دینے کا تو اعلان کیا ہے، لیکن مطالبہ وہیں پہ موجود ہے لیڈی ہیلتھ ورکرز کا کہ ہمیں مستقل کیا جائے، کیونکہ آگے گارنٹی نہیں ہوگی کہ آپ کو کب اکھاڑ باہر پھینکا جائے تو پھر جو ملازم ہے وہ بھی سکون سے صحیح انداز میں کام نہیں کر پاتا۔ تو یہاں پر ان کا جو مطالبہ ہے، جہاں ہر محکمے کے لوگ مستقل کیے جا رہے ہیں، تو یہاں لیڈی ہیلتھ ورکرز جو ہیں جن کا کام بھی بہت زیادہ سخت ہے اور ان پہ تو بعض اوقات حملے بھی ہوتے ہیں، تو یہاں پر ان کا مستقل ہونا ایک جائز مطالبہ ہے۔ جی، یہ پاکستان کی خبریں تھیں، کچھ انٹرنیشنل خبریں، کچھ اور پھر اخبار کی طرف چلیں گے۔ ایتھوپیا ایئر لائنز کے معاون پائلٹ نے ایندھن بھروانے کا بہانہ کر کے جہاز جنیوا اتروا کر خود پناہ کی درخواست دے دی ہے۔ تو یہ بھی ایک انوکھا واقعہ ہوا ہے کہ جہاز کے خود پائلٹ جو ہیں انہوں نے ہی جہاز اغوا کیا ہے ایک قسم کا، اور ایتھوپیا ایئر لائنز کا جو طیارہ ہے جنیوا اترا اور انہوں نے خود وہاں پہ سائلم کلیم کیا ہے۔ تو یہ خبر تھی، اس کلیم کا کیا بنے گا؟ بہرحال جو دیگر مسافر تھے، 202 مسافر اس جہاز میں سوار تھے، وہ بالکل محفوظ ہیں۔ لیجئے، اٹلی کے صدر جیارجیو نیپولیتینیو، اب پتہ نہیں میں نام ان کا صحیح دے رہا ہوں یا نہیں، صدر اٹلی کے جیارجیو نیپولیتینیو نے وزیر اعظم ایزپکو لیتا کے مستعفی ہونے کے بعد فلورنس کے میئر میتورینزی کو حکومت بنانے کی دعوت دی ہے۔ تو اٹلی کے یہ سیاسی صورتحال ہے کہ ان کے جو صدر ہیں انہوں نے ایک وزیر اعظم کے استعفے کے بعد جو فلورنس کے میئر ہیں میتورینزی، ان کو حکومت بنانے کی دعوت دی ہے۔ انڈیا کی کچھ خبریں کہ ممبئی میں جی پی ایس ٹیکنالوجی کے ذریعے درخت شماری کی جائے گی، اور ایک اور خبر مظفر نگر فساد کے 12,000 متاثرین ابھی تک گھر نہیں لوٹے، ایڈیشنل مجسٹریٹ کا یہ کہنا ہے، اور ان کے مطابق بے گھر افراد کے لیے ایک بحالی پروگرام چلایا جائے گا۔ تو ابھی تک بحالی پروگرام چلائے جانے کی امید ہے، چلایا نہیں گیا، تو اس سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ بہت سے وہاں پر جو متاثرین ہیں 12,000 کے قریب ابھی تک وہ اسی طرح سے اپنے گھروں پر نہیں گئے۔ تو یہ وہاں کی حکومت کو سب سے اولین ترجیح یا اولین کام ہی یہ ہونا چاہیے تھا کہ وہ سب سے پہلے ان متاثرین کی بحالی کا کام کرتے، لیکن کئی ماہ گزر جانے کے باوجود وہاں پہ یہ کام نہیں ہوا۔
نئی دلی میں صدر راج نافذ کر دیا گیا. کیجریوال کی حکومت ختم ہونے پر یہ قدم کابینہ کی سفارش پر اٹھایا گیا ہے، جبکہ کیجریوال کی طرف سے اسمبلی تحلیل کرنے اور نئے انتخابات کرانے کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے. تو نئی دلی میں جو تبدیلی آئی تھی آپ پارٹی کی، یعنی عام آدمی پارٹی کے 70 کے ایوان میں جو اکثریت کھوج دینے کے بعد پھر وزیر اعلیٰ صاحب نے استعفیٰ دیا، اور پھر اب روایتی جو سیاست ہے بی جے پی، کانگریس، جو پرانے جائنٹس ہیں، جو بڑے ایک نام رکھنے والی سیاسی جماعتیں ہیں، انہوں نے نئی دلی میں یہ اکھاڑ پھچاڑ کی ہے، حکومت گرانے میں کامیاب ہوئے، لیکن اب نئے انتخابات وہاں پہ ہوتے ہیں یا کوئی اور جماعت جو ہے وہ اکثریت ثابت کرتی ہے، تو اس کے لیے آنے والا وقت بتائے گا. ایک جو خبر ہے اس میں اٹلی کے جو مرد ہیں کافی ان کے لیے شرمندگی کی بات ہوگی، لیکن ظاہر ہے وہ سارے مرد، یا جس طرح ساری انگلی ایک جیسے نہیں ہوتی، سارے مرد بھی ایک جیسے نہیں ہوتے، لیکن ایک سروے میں بتایا گیا کہ دنیا بھر سے اٹلی کے مرد اپنی بیویوں سے مار کھانے میں پہلے نمبر پر ہیں. تو یہ ان کا ایک اعزاز ہے، جیسے کہتے ہیں کہ بدنام ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا، کچھ اس قسم کا، کہ ایک سروے کے مطابق دنیا بھر سے اٹلی کے مرد جو ہیں وہ اپنی بیویوں سے مار کھانے میں پہلے نمبر پر ہیں. تو صحیح ہے، اس میں کہیں پاکستان جو ہے وہ کہیں دور دور تک نہیں تھا، تو اس کا مطلب ہے کافی بیلنس ابھی تک قائم ہے. کھیل کے میدان میں کل نیوزی لینڈ اور انڈیا کا جو ٹیسٹ میچ تھا وہ ڈرا ہو گیا، اور نیوزی لینڈ کے جو کپتان برینڈن میکلم کی ٹرپل سینچری، 302 رنز انہوں نے بنائے اور بہترین شراکتیں انہوں نے قائم کی اپنے دیگر بیٹسمینوں کے ساتھ. 302 رنز، پہلا ایک ایسا نیوزی لینڈ کا کھلاڑی. اس سے پہلے 299 رنز مارٹن کیور نے بنا رکھے تھے 91-92 میں، لیکن برینڈن میکلم نے پہلی ٹرپل سینچری نیوزی لینڈ کی طرف سے بنائی ہے 302 رنز. اور انڈیا کے جو بولرز ہیں 94 پہ 5 کھلاڑی آؤٹ کر لینے کے بعد ایسا لگا کہ وہ وکٹ لینا ہی بھول گئے ہیں. اس کے بعد پھر سینچری پہ سینچری بن رہی تھی، اور کل جو ٹیسٹ میچ ڈرا ہوا ہے اس سے انڈیا اور نیوزی لینڈ کی جو سیریز ہے وہ نیوزی لینڈ کے حق میں گئی ہے. 1-0 سے نیوزی لینڈ کی ٹیم جیتی ہے. اب آگے جو ورلڈ کپ ہوگا، آگے وکٹوں جو واسطہ پڑے گا انڈین ٹیم کو، وہ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی پیچز ہیں. تو یہاں پر اس قسم کی کارکردگی، ون ڈے میچز بھی ہارنا، آگے ٹیسٹ میچ بھی ہارنا، تھوڑی سی تشویشناک نہیں بلکہ کافی تشویشناک ہے. آگے ورلڈ کپ کا دفاع کرنا ہے تو کافی بہتری لانی ہوگی کم سے کم بولنگ کے حوالے سے انڈین ٹیم کو. پاکستان کی ٹیم میں چلے کوئی اور، پاکستان کے ملک میں دیگر ٹیمیں آئیں نہ آئیں، انڈیا کی بلائنڈ کرکٹ ٹیم ضرور آ چکی ہے، اور ان کو ظاہر ہے پاکستان کے حالات نظر نہیں آ رہے ہوں گے، اس لیے بلائنڈ ٹیم جو ہے وہ پاکستان پہنچی ہے. اور بلائنڈ ٹیم کے ساتھ انہوں نے 3 ون ڈے میچ کھیلے، اور تینوں میچ جو ہیں وہ پاکستانی ٹیم نے جیت لیے. کل کا جو آخری میچ تھا اس میں بھی پاکستان بلائنڈ نے انڈین بلائنڈ کرکٹ ٹیم کو شکست دی ہے. اور آگے جو سیگمنٹ ہیں ان کے سے پہلے تھوڑے سی جو خبریں آج اخبار میں چھپی ہیں. 23 ایف سی اہلکاروں کا جو قتل ہوا اس حوالے سے کل میں نے آپ کو بتایا تھا. پرویز مشرف صاحب کی آج پیشی ہو گئی ہے، وہ حاضر ہوئے ہیں. آگے ان کا کیس جو فوجی عدالت میں ہوگا یا جو خصوصی عدالت اس میں ہوگا، اس کی ہیئرنگ ابھی، اس کا فیصلہ آنا ابھی باقی ہے. اہلکاروں کا قتل رد عمل قرار دیا گیا ہے. شاہد اللہ شاہد جو سپوکس مین ہے تحریک طالبان کی، ان کا کہنا ہے کہ اہلکاروں کا جو قتل ہے، 23 اہلکار شہید کر دیے گئے، تو اس حوالے سے ایک رد عمل قرار دیا ہے کہ آپ نے بھی ہمارے کچھ لوگوں کو مارا تھا، اس لیے ہم نے یہ 23 افراد کو شہید کر دیا ہے. جبکہ حکومت کی طرف سے زیر حراست ہلاکتوں کا الزام مسترد کر دیا گیا ہے. پولیو مہم کے 3 ورکرز اور 3 لیوی اہلکار اغوا کر لیے گئے. تو یہ پشاور کے قریب ہوا، اور عمران صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں، وہ وہاں پر دفاتر بھی ہونے چاہیے طالبان کے. یہاں پر پولیو مہم کے جو لوگ ہیں، جو اہلکار ان کی حفاظت کے لیے کھڑا ہوتا ہے، وہ شہید کر دیا جاتا ہے، اور اب تو اغوا کر لیا گیا ہے. برمنگھم میں ایک اجلاس ہوا، مسالک کے مابین اخوت کے لیے ضابطہ اخلاق کی تیاری. 12 رکنی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہے. یو کے میں جہاں پر پاکستان میں فرقہ واریت کی ایک ایسی فضا قائم ہو چکی ہے، کچھ ایسے کہہ رہے ہیں کہ ناسمجھ لوگوں کے ہاتھوں میں باغ دوڑ آ گئی ہے کہ وہ کچھ بھی کہیں، کسی کو بھی کافر قرار دے دیں، لیکن یہ فضا یو کے میں نہیں ہونی چاہیے. برمنگھم میں ایک اجلاس ہوا، اور اس میں ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے جس کا مقصد یہ ہوگا کہ مسالک کے مابین جو ہے وہ اخوت کی فضا اس کو قائم رکھا جائے. دفاع سمیت مختلف شعبوں میں تعاون پر پاک سعودی اتفاق. سرگودا میں پہاڑی تودہ گرنے سے 2 مزدور جاں بحق ہو گئے. اور بلاول بھٹو زرداری کا بیان ہے کہ 23 ایف سی اہلکاروں کا قتل قوم اور فورسز کے لیے ایک چیلنج ہے. یہاں کی خبر ہے، نک لیگ کا لیبر پارٹی کی جانب جھکاؤ، کنزرویٹو پارٹی پر تنقید. تو نک لیگ جو ہے وہ ایک ایسی
MKM सी सूरत है उनकी कि जब भी वो हुकूमत शामिल हुई थी, कंजर्वेटिव पार्टी के आगाज़ का जब एक दौर था उसमें निक लेग साहब उनके साथ थे। अब क्योंकि ये दौर ही ख़त्म होने वाला है तब उनका झुकाव लेबर पार्टी की तरफ जा रहा है। हो सकता है आइंदा के जो इंतखाबात हैं उनमें लेबर पार्टी कामयाब हो, तो यहाँ पर ये थोड़ी सी तब्दीली सियासी तौर पर नज़र आ रही है। बलूचिस्तान में इज्तिमाई कब्र से मिलने वाली लाशों की तदफीन कर दी गई और एहलकारों का कत्ल संगीन जुर्म और अमल के लिए नुकसानदेह है। ये भी बयान छपे। अल्ताफ़ हुसैन साहब का कहना है कि ऑपरेशन का रुख सिर्फ MKM की जानिब मोड़ दिया गया है। तो ये काफ़ी अरसे से शिकायत MKM को है कि जो ऑपरेशन हो रहा है वो सिर्फ हमारे ख़िलाफ़ हो रहा है। अपोजिशन के रहनुमा खुर्शीद शाह साहब का कहना है कि तालिबान हमले और हुक्मरान मुज़ाकरात कर रहे हैं। बताया जाए तालिबान को लिखे गए ख़त का क्या नतीजा निकला, तो ये अब हर तरफ से यही आवाज़ आ रही है। और मुनव्वर हसन साहब का कहना है कि खुफिया हाथ मुज़ाकरात हतमी नतीजे पर पहुँचने से पहले सबूताज कर रहे हैं। तो ये खुफिया हाथ कौन सा है, वो अभी तक तालिबान के हवाले से वो ये नहीं कहते कि ये जो गलतियाँ, ये जो कत्ल गारत गिरी है वो तालिबान कर रहे हैं, खुफिया हाथ कह रहे हैं। तो सर अभी कोई खुफिया हाथ नहीं है। पहले हम हर काम जो है वो खुफिया हाथ पे लगा देते थे, कुछ भी हुआ वो इंडिया ने किया है, रा ने किया है, मोसाद ने किया है, लेकिन अब ये कोई खुफिया हाथ नहीं है। ये बिल्कुल वाजे, अब तो चेहरे नज़र आ गए, खुफिया हाथ तो खुफिया रह गया, अब आपका चेहरा नज़र आ रहा है कि आप क्या कहते हैं। और साहब बिन लादेन आपके हीरो हैं, हकीमुल्लाह महसूद आपके हीरो हैं। तो ये खुफिया हाथ नहीं बचा, ये खुफिया नहीं, ये आश्कार चेहरा है आपका जो अब लोगों के सामने नज़र आ रहा है। कियानी साहब का बयान मैंने आपके सामने पेश कर दिया। तो यही आज का अखबार भी कह रहा था और कुछ अब आगे जो फ़ायदे की बात है उसकी तरफ चलते हैं। जी बिल्कुल फ़ायदे की बात में आज आपके साथ जो है हम शेयर करेंगे हनी की कुछ चीज़ें, शहद की कुछ चीज़ें जिससे आप फ़ायदा उठा सकेंगे। देखिए शहद बहुत ही ज़्यादा हर लिहाज से अगर हम अहादीस भी देखें तो हमारे पास अहादीस भी मिलती हैं शहद के फ़ायदों की, और वैसे भी शहद एंटीसेप्टिक होता है। हम किस तरह से स्किन और हेयर दोनों के लिए यूज़ करेंगे। देखें स्किन के लिए एक पहले भी मैंने आपको बताया था कि लेमन में अगर आप 2-4 ड्रॉप शहद के डाल लें और उससे आप अपने स्किन का सफाई करें, क्लींजिंग करें, तो आपको फ़ौरन ही इफ़ेक्ट नज़र आएगा, फ़ौरन ही आपकी स्किन का जो मैल है वो कटता हुआ नज़र आएगा। लेकिन आज आपको शहद की हेल्प से हम फेशियल मास्क बताएंगे घर में, किचन में किस तरह से आपने फेशियल मास्क कराना है। आप पार्लर जाते हैं, आप बहुत सारे पैसे देते हैं, तो तब कहीं जाके एक मास्क लगता है और फिर वो 15 मिनट लगाते हैं, फिर उसको मसाज करते हैं। घर में किस तरह से फेशियल मास्क आपको बनाना है वो हम आपको बताएंगे। आपने शहद लेना है, 1 टेबल स्पून आपने शहद लेना है और उसमें चंद कतरे, फ्यू ड्रॉप्स, 3 से 4 आप ड्रॉप्स डाल लें लेमन के। तो आप 1 टेबल स्पून आपने शहद लेना है, 1 खाने का चमचा शहद, उसमें 3 से 4 कतरे आप लीमू के डाल दें, लेमन के, और फिर उसको मिक्स करके आप अपने चेहरे पे मास्क की तरह से लगा लें और 15 मिनट तक लगा के रखें और उसके बाद उसको वॉश कर लें। अगर आप हफ्ते में 1 दफ़ा भी ये करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस मास्क से आपकी स्किन में कितना फ़र्क जो है वो नज़र आया है। कुछ एक्स्ट्रा हेयर जो हमारे फॉरहेड पर हो जाते हैं या ब्लैकहेड्स हो जाते हैं या अपर लिप्स पे हो जाते हैं, वो भी इससे ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाते हैं। ना सिर्फ ये फेशियल मास्क है बल्कि फेशियल हेयर मास्क भी कहलाता है। ये ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा हफ्ते में 1 दफ़ा, महीने में ही आपको इसका असर नज़र आ जाएगा। कुछ भी नहीं है, कोई केमिकल्स नहीं है, कोई क्रीम नहीं है, कुछ भी नहीं है, ना आपने कुछ मिलाना है ना लगाना है, बस शहद में चंद कतरे लेमन के डालें और अपने चेहरे पे लगाएं और फिर इसका असर देखें। उसके बाद बढ़ते हैं, दूसरा फ़ायदा जो शहद का हम बता रहे हैं वो है बाल, आपके हेयर। बालों में क्या होता है कि कभी कभी जब हम बालों को डाई करते हैं, कलर करते हैं, तो बाल जो है वो रूखे हो जाते हैं, उनकी जो नेचुरल शाइनिंग होती है वो ख़त्म हो जाती है। अगर आपके बालों में से आपकी शाइनिंग ख़त्म हो गई है या सॉफ्टनेस ख़त्म हो गई है, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए भी आपको शहद इस्तेमाल करना है। बिल्कुल शहद किस तरह आपने इस्तेमाल करना है कि 2 टेबल स्पून आपने शहद लेना है, 2 खाने के चमचे आपने शहद लेना है और उसमें 3 खाने के चमचे ऑलिव ऑयल जैतून का तेल, 3 खाने के चमचे जैतून का तेल, 2 खाने के चम्मच शहद, इसको एक प्याले में आप डाल के मिक्स कर लें और इसको फिर अपने बालों में लगाएं, अपने स्कल्प पे, अपनी जड़ों पे लगाएं। और लगाने के बाद आपके घर में अगर तो वो प्लास्टिक रैप है, जो माजूद चाहती हूँ, जो अगर हम बालों में रैप करते हैं वो प्लास्टिक रैप, वो कैप जो है अगर है तो ठीक है, नहीं है तो फिर पॉलीथीन बैग जो थैली होती है घर में, आप उससे लपेट लें अपने बालों को। यानी कि इसको लगाने के बाद आपने इसको लपेटना है। क्या करना है, 2 टेबल स्पून शहद और 3 टेबल स्पून जैतून का तेल,
इसको लगा के आप 15 से 20 मिनट अपने बालों में छोड़ दें, इससे ज़्यादा नहीं कि आप 2 घंटे के लिए लगा के रख लें या घंटा लगा लें। आपने बहुत से बहुत 20 मिनट या 15 मिनट लगा के आप इसको छोड़ दें और उसके बाद अपने बाल वॉश करें शैम्पू से। फिर जब आपके बाल ड्राई हो जाएंगे तो देखिएगा कि उसमें कितनी नेचुरल शाइनिंग आएगी और सॉफ्टनेस आएगी। अगर आप हफ्ते में 1 दफ़ा करेंगे वेल एंड गुड, या 2 हफ्ते में 1 दफ़ा इसको ज़रूर करें। तो जिन जिन के बालों में रूखापन आ गया है, सॉफ्टनेस ख़त्म हो गई है, या अक्सर हम डाई कराते हैं बाल तो उसके बाद तो हमारे बालों की शाइनिंग ख़त्म ही हो जाती है, इतने केमिकल उसमें होते हैं। डाई कराने के बाद भी अगर आप ये करेंगे तो फिर आप देखिएगा नेचुरल शाइनिंग आपकी वापस आ जाएगी। 1 महीने में 4 दफ़ा कर लें या महीने में 2 दफ़ा कर लें, एक ही महीने में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। ये आज की फ़ायदे की बात। अब मेरा ख्याल है वक्त आ जाता है तस्वीर बोलती है। जी बिल्कुल, और आज हम नाज़रीन एक तस्वीर दिखाएंगे पाकिस्तान का ऐसा इदारा जो पाकिस्तान का फ़ख्र है। जी, पाकिस्तान के जो फ़ौजी जवान हैं अपने एक साथी की मैयत उठाए, शहीद की मैयत उठाए जनाजा गाह की तरफ जा रहे हैं और फ़ख्र के साथ जा रहे हैं। और इनके आप चेहरे देखें, कोई इसमें कोई गम नज़र नहीं आ रहा। एक बहादुरी, एक वतन के लिए जान कुर्बान करने का जज्बा पाक फ़ौज में नज़र आ रहा है। और इसी पाक फ़ौज से मुतालिक जो हम आज बात कर रहे हैं कि इनके जो कमांड करने वाले आज कल इनके अफसर हैं राहिल शरीफ साहब, उनसे हम मुतालबा कर रहे हैं कि आप भी कदम बढ़ाइए। और जो लोग ऐसे जो शहीद होने वाले हैं उनको भी शहीद करार नहीं दे रहे और सीधा सीधा कह रहे हैं कि हमारा जो टारगेट है ये पाक फ़ौज है। 23 एहलकारों को शहीद कर दिया गया, कभी किसी चौकी पे हमला होता है, कभी किसी काफ़िले पे हमला होता है। लेकिन ये देखें, और पाकिस्तान की जो सालमियत है, पाकिस्तान की जो बका है, हमारे इन फ़ौजी जवानों के चेहरों से लग रहा है कि इनकी नुमाइंदगी कई मुख्तलिफ सूबों से हो सकती है। और पाक फ़ौज का खासा और पाकिस्तान के इत्तेहाद का एक मरकज़ी ऐसा ये है कि पाक फ़ौज में सूबा सिंध से लोग भी होते हैं, नौजवान होते हैं, पंजाबी भी हैं, बलोची भी हैं, कश्मीरी भी हैं, महाजर भी हैं। तो एक वहदानियत की एक ऐसी मिसाल है पाक फ़ौज का इदारा। बदनसीबी है कि जो 23 मार्च की जो हमारी परेड होती थी, जो शायान शान अंदाज में जब परेड हमारे फ़ौजी जवान करते थे, पूरी कौम में एक वलबला, पाकिस्तान के पास क्या हथियार हैं, पाकिस्तान क्या कर रहा है, पाकिस्तान का दिफा कितना मजबूत है। तो वो 23 मार्च की जो परेड इस्लामाबाद की सड़क पे होती थी, वो भी दहशतगर्दों और सियासतदानों ने डर के उसको मौखर कर देना ही बेहतर समझा है। तो ये पाकिस्तान फ़ौज का जो मोराल है, और ये कहा जा रहा है कि 40% ये फ़ौजी जवान है ये कामयाबी हासिल कर सकते हैं। तो ऐसे लोग जो इनको शहीद करार नहीं दे रहे, ऐसे लोग जो इनका मोराल डाउन कर रहे हैं, उनके लिए पाक फ़ौज क्या कर रही है, क्या सोच रही है, यही आज का हमारा टॉपिक है। और हम सलाम पेश करते हैं इन तमाम जवानों को जो शोहदा हैं। और इस हवाले से अगर आप कुछ कहना चाहें। बिल्कुल, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना, जो आर्मी चीफ हैं हमारे राहिल साहब, जिनको आपने मुतवज्जह किया है या जिनको आपने दिखाने की कोशिश की है या मुतालबा किया है, प्रॉब्लम तो ये है कि वो बेचारे वो आए नवाज शरीफ के बेस पर हैं। जी हाँ, आए तो वाकई आते हैं, लेकिन अब उनका जो मकसद है, इदारों को, मुल्क का उन्होंने सोचना है, मुल्क का उन्होंने सोचना है। लेकिन जाहिर है कोई ना कोई कमिटमेंट तो नवाज शरीफ से हुई होगी, और जिसकी वजह से उनकी इतनी खामोशी है, बहुत ही हद से सिवा खामोशी है, इतनी खामोशी। कोई एक बयान मैंने उनका नहीं देखा, आपने देखा हो शायद तो आपने सुना हो, लेकिन मैंने कोई बयान नहीं देखा। कितने फौजी मर गए, पुलिस मर गए, एफसी के एहलकार मर गए, शहीद हो गए बल्कि, और कोई उनकी तरफ से कोई बयान नहीं है, कोई जज्बात नहीं है, कोई एहसासात नहीं है, कोई पाकिस्तान की फिक्र नहीं है। आराम से बैठे, बस अल्लाह करे कि वो अब इतनी देर ना करें, क्योंकि उनके अंदर जो खून है, वो अजीज़ भट्टी शहीद जो निशान हैदर, वो उनके भांजे हैं राहिल शरीफ साहब, मेजर शबीर शरीफ साहब जो निशान हैदर है उनके भाई हैं। तो मैं नहीं समझता कि राहिल शरीफ ये तमाम हालात देख के अभी तक चले। कुछ नवाज शरीफ साहब ने उनको बहुत से वादे लिए होंगे कि शायद आप ऐसा ना कीजिएगा, वैसा ना कीजिएगा, लेकिन यहाँ जब कौम का मामला हो, मुल्क का मामला हो, सालमियत का मामला हो और आपके इदारे के विकार का मामला हो, तो फिर मैं नहीं समझता कि आप चंद दिनों का ये, आप ज़ाहिर है कियानी साहब आए थे, वो रिटायर्ड होकर चले गए हैं, कितना अच्छा हम उन्हें याद कर रहे हैं। ज़ियाउल हक जो आए हैं, परवेज़ मुशर्रफ साहब, जो भी फ़ौजी हुक्मरान आते रहे हैं, गलतियाँ भी की हैं, अच्छाइयाँ भी उनमें बहुत थी, लेकिन इस वक्त जो फ़ौज की सूरत हाल है और मुल्क की जो सूरत हाल है, ये एक तकाजा कर रही है कि आप कदम बढ़ाइए, पूरी कौम आपके साथ होगी। चंद जो दहशतगर्द इस वक्त काबू में है, अगर मार्च अप्रैल आ गया, जो बर्फ़ वगैरह वो पिघल गई, वो कहीं निकल गए, तो फिर बहुत ज़्यादा मुश्किलात होंगी। तो ये बहुत अहम वक्त है ऑपरेशन का, और इसी टाइम को आगे पे आगे बढ़ा रहे, कमेटी खेल रहे हैं, और ये इस अंदाज में कभी आ रहे हैं, कभी जा रहे हैं। तो ये इस किस्म का खेल बंद होना चाहिए। और दूसरी तरफ से वाज़ेह पैगाम आ रहा है भाई कि हमारा टारगेट पाक फ़ौज है,
23 بندے ہم نے آپ کی ان کی گردنیں اتار کے پیش کر دی ہیں، لیجیے کر لیں جو کچھ کرنا ہے۔ تو اس پر ہماری پاک فوج کیا کر رہی ہے، ہماری عوام کیا سوچ رہی ہے، اس پر بات کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد۔